सक्सेस में लीडरशिप का बहुत बड़ा रोल है। लीडरशिप जो है असल में किसी भी कामयाबी के लिए कोई लीडर्स रिक्वायर्ड है। सबसे बड़े लीडर हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अगर मुतालिया करें तो आपने ऐसे ऐसे लोगों को यानी सहाबा को कि जो कुछ भी नहीं जानते थे। लीडर ना एक एग्जाम्पल होता है, एक मिसाल होता है, लोग उसको देख के तो अपने आप को दुरुस्त कर। लीडर टीम बनाता है, लोगों को हायर करता है, उनको ट्रेन करता है, उनको इंस्पायर करता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। सक्सेस में लीडरशिप का बहुत बड़ा रोल है। लीडरशिप जो है असल में किसी भी कामयाबी के लिए कोई लीडर्स रिक्वायर्ड है। आपका बिजनेस है तो उसमें कोई ना कोई आप या कोई ना कोई लीडरशिप रोल में होगा, तो वो बिजनेस को पूरे को खींच रहा होगा, पूरे लोगों को इम्प्रेस इन्फ्लुएंस कर रहा होगा, सारे लोगों को मोटिवेट कर रहा होगा तो होगा। इसी तरह कौमों की ज़िंदगी में लीडरशिप की बहुत इंपॉर्टेंस है। अच्छे लीडर्स होंगे तो वो कौमों को मसाइल से निकाल के कामयाबी की तरफ ले जाएंगे। आज का जो दुनिया है वो आप उसमें बहुत बड़े बड़े लीडर्स हुए हैं। सबसे बड़े लीडर हमारे आका सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को अगर मुतालिया करें तो आपने ऐसे ऐसे लोगों को यानी सहाबा को कि जो कुछ भी नहीं जानते थे उनको तालीम व तरबियत करके उनको इतना ज़बरदस्त एम्पावर किया कि उन्होंने आगे जाके रियासतें बनाई और उस पर उन्होंने बड़ा अच्छा कंट्रोल किया। आज दुनिया उन्हीं की बनाई हुई रियासतों से बेनिफिट उठाती है जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, ठीक है। तो वो लीडरशिप की एक बेहतरीन मिसाल हैं। उसके बाद और बहुत सारी मिसालें हैं। इब्राहिम लिंकन के बारे में कहा जाता है, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, गांधी, ये वो लोग थे कि जिन्होंने लीडरशिप के रोल के अंदर बहुत कुछ अचीव किया और लोगों को बहुत इम्प्रेस किया। किताबें लिखी हुई हैं इनकी ज़िंदगियों के ऊपर। आज की वीडियो में डिस्कस करते हैं कि लीडरशिप जो है वो कामयाबी के लिए क्या रोल प्ले करती है और लीडरशिप क्यों ज़रूरी है सक्सेस के लिए। आइए बात करते हैं। वेलकम बैक। नंबर 1 यह है कि जी एग्जाम्पलरी लीडरशिप, जो कि लीडर ना एक एग्जाम्पल होता है, एक मिसाल होता है। लोग उसको देख के तो अपने आप को दुरुस्त करते हैं। लोग उसको देख के तो चलने का, बोलने का, काम करने का, फैसले करने का, मुश्किलात का सामना करने का, ठीक है जी, हर चीज़ सीखते हैं। तो वो लीडर एक एग्जाम्पलरी रोल के ऊपर होता है, ठीक है। मैंने ऑर्गेनाइजेशन की बात की ना, अगर ऑर्गेनाइजेशन में भी कोई एग्जाम्पलरी रोल पे होगा तो हर सिचुएशन के अंदर लोग उसी की तरफ देखेंगे, क्योंकि वो एक एग्जाम्पल है उस चीज़ों के अंदर। अगर किसी को सेल्स नहीं आती, अगर किसी को नेगोशिएशन नहीं आती, अगर किसी को लोगों को डील करना नहीं आता, अगर लोगों को पीपल स्किल नहीं आती, अगर लोग मसाइल में परेशान हो जाते हैं, तो जो बंदा मसाइल का हल ढूंढ रहा है या उसके पास रेडीली हर कोई बंदा अवेलेबल है, लोग उसको देखेंगे, वो एग्जाम्पलरी है उनके लिए। तो जो लीडरशिप रोल के अंदर होगा हर सिचुएशन के अंदर, वो एग्जाम्पलरी लीडरशिप है और लोग उसको देख के अपने लिए रहनुमाई हासिल करेंगे। नंबर 2, ये जो लीडर्स के अंदर खूबी है वो टीम बिल्डिंग। लीडर टीम बनाता है, लोगों को हायर करता है, उनको ट्रेन करता है, उनको इंस्पायर करता है, उनके अंदर जो हिडन खूबियां हैं वो उनको बाहर लाता है, उनको इनकरेज करता है, उनको फ्री हैंड देता है, उनकी दुरुस्तगी करता है, उनकी जो मसाइल है उनको हल करता है, उसका उनको जवाब देता है, उनको उसमें से जो सोल्यूशन है वो प्रोवाइड करता है, उनको मौका देता है, उन पे ट्रस्ट करता है। तो ये टीम बिल्डिंग का सारा प्रोसेस है जो कि लीडरशिप जो लीडर है वो करता है। नंबर 3 ये है कि जी शेयर्ड विजन। लीडर जो है वो विजन शेयर करता है कि हम कहाँ होंगे, हम कहाँ पहुँचेंगे, ठीक है ना। अब एक विजन है ना, या वो अपनी जो उसका जो साइज ऑफ द कंपनी है या उसका जो काम है वो अपने उस सूरत हाल को आने वाले टाइम में विजन कर सकता है कि भाई हम यहाँ होंगे या हमने यहाँ पहुँचना है। वो एक विजन देता है और लोगों से शेयर करता है कि देखो हम पाकिस्तान की बड़ी कंपनी बनना चाहते हैं, सबसे बड़ी कंपनी बनना चाहते हैं, हम पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ी इंडस्ट्री जो है वो इस तरह से लगाना चाहते हैं, हम इतने लोग हायर करना चाहते हैं, सबसे बड़ी एम्प्लॉयमेंट देना चाहते हैं पाकिस्तान। अब ये क्या है कि ये विजन वो लोग से शेयर करता है। तो जो लोग हैं काम करने वाले, वो फिर इस चीज़ को देखते हैं, इसको अज्यूम करते हैं, इसको वो इमेजिन करते हैं, विजुलाइज करते हैं। उन्हें पता होता है जब कोई मसला आए तो वो कहते हैं हमने पाकिस्तान में सबसे ज़्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट देना है,
تو پھر ہمیں جو 50 لوگ ہیں یہ تو کم ہے. تو ہم نے تو بہت بڑا, پاکستان میں اگر سب سے زیادہ ملازمین کسی کے پاس 2.5 لاکھ ہیں تو ہمیں تو کم از کم 4 لاکھ پہ جانا ہے, 3 لاکھ پہ جانا ہے. تو وہ 20, 10, 20, 50, 100 جو ہیں یہ تو ابھی دس از جسٹ اے بگننگ, بڑا ہمبل سٹارٹ ہے. تو یہ کیا ہے کہ وہ ویژن شیئر کرتا ہے لوگوں کے ساتھ کہ بھئی ہم نے یہ کرنا ہے, تو وہ پھر لوگ جو ہے اس کے اوپر لگ جاتے ہیں, وہ اس کے اوپر پھر کام کرنا شروع. نمبر 4 یہ ہے کہ جی میکنگ ڈیسیجن. لیڈر فیصلے کرتا ہے, اور لیڈر بظاہر مشکل فیصلے ہوتے ہیں لیکن اس کے دورس نتائج, دورس فوائد آتے ہیں. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح حدیبیہ کیا تھا. بظاہر صلح حدیبیہ کی شرائط آپ نے پڑھی ہوں گی, وہ ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے مسلمان دب کے ان کے ساتھ جو ہے معاہدہ کر رہے ہیں, اور صحابہ اس کے اوپر بڑے مطلب غصے میں تھے کہ ہم کیوں اتنا جھک کے ان کے ساتھ کیوں معاہدہ کر رہے ہیں. لیکن آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ویژن تھا کہ اس وقت مسلمان کمزور تھے, تو وہ جو صلح حدیبیہ تھا وہ مسلمانوں کو لیے اسٹرانگ ہونے کا ایک موقع مل گیا کہ جنگیں نہیں ہوں گی کچھ عرصہ تک, سو دیٹ کہ مسلمان اپنے آپ کو اسٹرانگ کر لیں. تو پھر جو ہے وہ ان کے لیے وہ جو معاہدہ تھا جو کہ بظاہر جھک کے کیا تھا وہ فائدہ مند ہوا. تو لیڈر فیصلے کرتا ہے. اگر کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا اس مطلب وہ لیڈرشپ کوالٹی سے آ رہی ہے, ٹھیک ہے نا. قوموں کی زندگی میں آج ہمیں فیصلہ کریں کہ ہم نے کرپشن ختم کرنی ہے ملک کے اندر سے. ایک بندہ نے فیصلہ کیا, اس کا ویژن تھا, اس کو انہوں نے جیل میں ڈالا کیونکہ انہوں نے کہا آپ کہاں سے آگے ہو کرپشن ختم کرنے والے, یہ تو ہم نے بڑی مشکل سے ایک نظام بنایا ہے, 2 خاندانوں اور تیسرا اسٹیبلشمنٹ نے مل کے 75 سالوں میں ایک نظام بنایا ہے جس میں سب لوٹ مار بندر بانٹ کر کے کھاتے ہیں, اور نیچے والے تالیاں بجاتے رہتے ہیں. ان کے جو ملازمین ہیں جونیئر ہیں وہ کہتے ہیں ویل ڈن سر, سر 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 سر. وہ یہ چلتا ہے. کیوں کہ لیڈرز نہیں ہیں, ملازم ہیں, چور ہیں, کرپٹ ہیں, غلیظ گندے خاندان ہیں. لیڈرز نہیں ہیں لیکن نام لیڈرز کا دیا ہوا ہے ان کو, اور کچھ جو لوگ ہیں وہ ان کو لیڈر مانتے ہیں, ٹھیک ہے نا. کھاتا ہے تو لگاتا بھی ہے, یہ ان کی انٹرپریٹیشن ہے. تو لیڈر جو ہے بیسیکلی وہ مشکل فیصلے کرتا ہے. وہ کہتا ہے کہ ہم لوگوں سے قرضہ نہیں لیں گے, ہم اپنے پاؤں پہ کھڑے ہوں گے. یہ پیسے تو یہ 2 خاندان جو ہے پچھلے 75 سالوں سے یہی کہتے آ رہے ہیں, 40 سالوں سے, کہ ہم قرضہ نہیں لیں گے. سب سے زیادہ قرضہ بھی انہوں نے لیا. لیکن یہ تو خیر جھوٹے لیڈر ہیں, یہ تو بلف کرنے والے ہیں قوم کے ساتھ. یہ بڑا جرم ہے کہ لیڈر کبھی بھی جھوٹا نہیں ہوتا. لیڈر کبھی بھی جو ہے وہ اپنے خاندان, اپنے گونگلو مونگلوں کے لیے پیسہ نہیں چوری کرتا. لیڈر کبھی بھی جا کے باہر اپنا پیسہ نہیں رکھتا, وہ لوگوں کے درمیان رہتا ہے, ٹھیک ہے نا. وہ مشکل فیصلے کرتا ہے. تو گاندھی نے دیکھے نا گولی کھائی, اس نے ادھر ہی رہا, کتنا بڑا رول اس نے. اور ہمارے قائد اعظم ٹی بی کے مرض میں مبتلا تھے, لیکن انہوں نے کہا نہیں مجھے کسی کو بتانا ہی نہیں ہے کہ مجھے ٹی بی ہے, ٹھیک ہے نا جی. تو انہوں نے کہا کہ میری زندگی کا کوئی مقصد نہیں ہے, میں پاکستان بنا کے چلا جاؤں, میری زندگی کا مقصد حل ہو گیا. تو یہ فیصلے کرتا لیڈر. یہ مشکل فیصلے تھے نا. قائد اعظم اتنے امیر تھے, وہ بھی جا کے لنڈن پلیٹلیٹس اور وہ ٹی بی کا علاج کرا لیتے, ٹھیک ہے نا. لیکن وہ لیڈر ریئل لیڈر تھے, ان کو مرنے سے خوف نہیں تھا. لیڈر قربانی دینے کے لیے تیار ہوتا ہے. عمران خان قربانی دینے کے لیے تیار ہے, کسی کی جرت ہے تو اس کو مار کے دیکھ لے. جتنا پھر گند آئے گا وہ ان کی سوچ ہے. وہ سچا ہے, وہ جیل میں ہے, ڈکنے والوں کو خوف ہو گیا کہ یار کس کو پکڑ لیا. ہر کوئی ڈر جاتا ہے, ہر کسی کے 2 نمبر کام ہوتے ہیں, دھندے ہوتے ہیں, ہر کسی کے جو ہے نا ویک پوائنٹ ہوتے ہیں. اس کا نہیں ہے, وہ سائفر ہے, بس یہ پرچی لہرا دی ہے. بہرحال لیڈر جو ہے وہ فیصلے کرتا ہے, مشکل فیصلے ہوتے ہیں, اور اس وجہ سے وہ لیڈر ہوتا ہے. نمبر 5 یہ ہے کہ جی ایجوکیشن اینڈ گروتھ. لیڈر جو ہے وہ ایجوکیشن کو ایمفیسائز کرتا ہے, گروتھ کو ایمفیسائز کرتا ہے. یہ بڑے اس کے دونوں ہتھیار ہیں یہ بڑے. ایجوکیشن, ایجوکیٹ, لوگوں کو تعلیم دینا. 2.5 کروڑ 3 کروڑ بچے اسکولوں میں نہیں ہیں, اور کیا ہماری ایجوکیشن کس لیول کی ہے. ان پڑھ جاہل قوم ہم بن کے رہ گئے ہوئے ہیں انفارچونیٹلی. اور یہ جو ان پڑھوں کے جو لیڈر ہیں وہ ان سے بھی بڑے ان پڑھ ہیں, ٹھیک ہے نا. تو ایجوکیشن اور گروتھ کو, ترقی کو وہ ایمفیسائز کرتا ہے. لی کوان یو کو آپ دیکھ لیجئے, سنگاپور کہاں تھا اور کہاں سے کہاں لی کوان یو اس کو لے گیا گروتھ میں. ملیشیا میں مہاتیر نے ملیشیا کو کہاں سے کہاں لے گیا. تو لیڈر جو ہے وہ قوم کو ایجوکیٹ کرتا ہے, وہ پھر گروتھ شو کرتا ہے. عمران خان بھی 6% پہ ترقی کی شرح کو لے گیا تھا, جو کہ پھر انہوں نے اس کو ختم کیا کہ بھائی اس کا نام بن جائے گا, اس کا نام نہیں بننا چاہیے.
اللہ کی ذات نے جس کا نام بنانا ہو کوئی کیسے مٹا سکتا ہے. تو بہرحال جو لیڈرشپ ہے وہ بنیادی طور پہ کامیابی کے لیے بہت بنیادی شرط ہے. آج اگر کوئی لیڈر ہوتا تو ملک کا یہ عالم نہ ہوتا. جتنا ہمارا پیسہ ڈیویلیو ہو گیا, جتنا ہماری جنگ انسائی ہوئی دنیا میں, جتنا ظلم و زد و کوب اور یہاں پہ کرمنل لوگوں نے لوگوں کے ساتھ کیا کیا. جی وہ آپ لمس کے بچوں کے سوالوں کو آپ جان ہی گئے ہوں گے کہ وہ آگے جواب دینے والے جو ہیں وہ پانی پی پی کے جو ہے نا ان کا گلا خشک ہو گیا تھا, کہ وہ اپنے آپ وہ سمجھ رہے تھے کہ شاید یہ جو کلاس ہے یہ تو بس ہیپی ہے. ہیپی کوئی کلاس نہیں ہے پاکستان میں. ایسے ایسے سوال ہوں گے کہ آپ کی سوچ ہے اور آپ جواب نہیں دے پا رہے, بلکہ بوتلیں ساتھ زیادہ رکھا کریں, کیونکہ سوال آئیں گے پانی پینا پڑا, گلے خشک ہوں گے آپ کے, اور آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ جو جس قسم کی آپ کے سوالوں سے آپ کے اندر گرمی پیدا ہوگی نا وہ آپ کو مار دے گی انشاءاللہ تعالیٰ. تو بہرحال لیڈرشپ جو ہے وہ کامیابی کے لیے ضروری ہے. جہاں لیڈر ہوگا وہاں گروتھ ہوگی, وہاں ترقی ہوگی, وہاں خوشحالی ہوگی, وہاں انسپائریشن ہوگی, وہاں پہ جو ہے نا وہ سب کچھ ہوگا. اور جہاں پہ بونے ہوں گے وہاں پہ یہی عالم ہوگا جو پاکستان کا ہے, جو بونوں نے کر دیا ہے. پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ.